بیماری ہے کربلا سکندر کی مرگے ناگہانی ہے اے یزید پوچھا تو سو جانا بستر پر جیت کی پشیمانی ہار کی نشانی ہے انجمن حیدرآباد کھڑے ہو کے اس 31ویں دور کی ہماری مخصوص پیشکش دو ہے ایک جناب شجاع عباس صاحب دوسری ہماری انجمن زینت آزاد دستہ سجادیہ جو بہار پٹنہ سے تشریف لائے ہیں میں درخواست کروں گا جناب شجاع عباس صاحب سے کہ بارگاہ مولانا میں نو مطلب پیش کریں بھائی پر جناب شجاع